अस्सलामुअलैकुम, वेरी वार्म वेलकम टू माय शो लॉयर्स ऑनलाइन फ्रीडम न्यूज़ पर आप इस प्रोग्राम को देखते हैं और आपकी पसंदीदगी का बेहद शुक्रिया। आपके लाइक्स और सब्सक्राइब्स और जो कमेंट्स आते हैं वो हमें बताते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम को कितना पसंद करते हैं। लॉयर्स ऑनलाइन स्टार्ट करने का जो मकसद है वो यही कि वो जो आपके जहनों में उलझने होती हैं, आप सोचते हैं किसी वकील से रब्ता करें और उनसे फिर जो है वो अपना मसला डिस्कस करें, या बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं हमारे जहन में जो आप सोचते हैं कि किसी लॉयर से डिस्कस किए जाएं। तो आज जो हमारी लॉयर हैं जो हमारे प्रोग्राम को आज जो है वो जगमगा रही हैं, उनका बहुत ही प्यारा सा नाम कि आप अपना तारुफ हवा बहार की है, एडवोकेट फरीदा हशमत। जी हाँ, एडवोकेट फरीदा हशमत ना सिर्फ एक लॉयर हैं बल्कि आपका एक तारुफ जिसका मैं ज़िक्र करना चाहूँगी कि आपके पास ये एजाज़ हासिल है कि आप जिस साल इनरोल्ड हुई थी आप उसी साल कराची बार एसोसिएशन के जो इलेक्शंस होते हैं उसमें इलेक्ट भी हुई थी एज अ मैनेजिंग कमेटी मेंबर। तो जनाब ये एजाज़ अभी तक सिर्फ इन्हीं के पास है, तो क्यों ना वेलकम करें अपनी प्यारी सी लॉयर फरीदा हशमत साहिबा को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? जी बहुत अच्छी, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच। और अच्छा लगा कि आप हमारे प्रोग्राम में आई और हंसती मुस्कुराती सी शख्सियत, अगर आप कराची बार एसोसिएशन जाएं और आप जो है वहाँ जो लॉयर्स की एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें सबसे आगे आगे आप होती हैं, और ना सिर्फ इन एक्टिविटीज़ में बल्कि अपने जो लीगल आपकी जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनको बहुत मेहनत के साथ, अनथक मेहनत के साथ आप उसे जो है वो पाया तकमील तक भी पहुंचाती हैं। तो बहुत सारे केसेस आपके क्रेडिट पर हैं जो कि आपने विन किए हैं माशाल्लाह। तो आज जो है मैं बात करना चाहूँगी वकील साहिबा निकाह नामे के हवाले से। जी, हमने अक्सर देखा है कि जो निकाह नामा होता है उसमें थोड़ा बहुत फिल किया जाता है और जो लड़के वालों की जो डिमांड्स होती हैं वो लिख दिया जाता है, बाकी बड़ा सा क्रॉस कर दिया जाता है। तो निकाह नामे पे वो जो बड़ा सा क्रॉस कर दिया जाता है और हम सोचते हैं कि भाई यहाँ पे सिर्फ क्यों नहीं फिल किया गया। तो वकील साहिबा आज जो मेरा आपसे सवाल ये है कि निकाह नामा जो है वो क्या मुकम्मल तौर पर लड़की के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करता है या नहीं? मैं आपको बताती हूँ कि अमूमन हमारे माशरे में निकाह नामे की जो अहमियत है वो नहीं है जो होनी चाहिए। सही। क्योंकि निकाह नामा पूरा एक मुकम्मल ज़ाब्ते हयात का दूसरा नाम है जो दो फरीक़ैन के दरमियान होता है। तो इसमें दोनों की बाहमी रजामंदी बहुत ज़रूरी है। आम तौर पे ये किया जाता है कि वो क्रॉस कर दिया जाता है, जबकि हमें निकाह नामे में तमाम जो कॉलम्स होते हैं उन्हें फिल करना चाहिए कि नाराज़गी की सूरत में क्या होना चाहिए, नान नफ़क़ा लड़की का क्या होना चाहिए, आया कोई जायदाद दी जा रही है, और दूसरा ये कि जो काजी होते हैं, निकाह ख़्वाह होते हैं, उन्हें भी तहक़ीक़ करनी चाहिए, तस्दीक करनी चाहिए कि जो जायदाद उसको दी जा रही है हक महर में या तोहफे के तौर पर, आया वो उसके नाम है या नहीं है। तो इसकी किस तरह से वेरिफिकेशन होगी? वो पूछा, यानी कि डॉक्यूमेंट्स दिखाए जाए और निकाह नामा फिल करने में बहुत जल्दी ना की जाए, उसको बहुत आराम से तहम्मुल से देखा जाए। तो और आम तौर पे शहर में तो कम लेकिन गांव में बहुत ज़्यादा है कि निकाह नामा रजिस्टर्ड ही नहीं होते हैं। ओके, ये बहुत गलत है। रजिस्टर्ड बहुत ज़रूरी चीज़ है कि निकाह नामा हर रजिस्टर्ड हो, और अगर नाचाकी की सूरत में लिखा जाता है कि ये खर्चा वो खर्चा, आम तौर पे अगर कोई नाराज़गी हो गई और बीवी मैके बैठी हुई है और निकाह नामा सही तौर पे फिल नहीं किया गया है, तो वो शौहर कहता है, लड़का आम तौर पे कि नहीं मैं तो ज़िंदगी भर तलाक नहीं दूंगा, ना रखूंगा ना तलाक दूंगा। इस तरह औरत बड़ी स्पॉइल होती है लड़की। सही। तो ये बड़ी अच्छी सी बात, बहुत अच्छे से पॉइंट्स रेज़ किए हमारी वकील साहिबा ने। फरीदा हशमत साहिबा लॉयर्स ऑनलाइन में आज हमारे साथ हैं और निकाह नामे को फिल करने के हवाले से बात करें कि भाई आखिर उसमें क्या क्या लिखा जाना चाहिए जो कि दोनों फ़रीक़ैन के तहफ़्फ़ुज़, जो उनके हुकूक हैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से हो। तो ये प्रोग्राम यकीनन आप जो है वो आपकी पसंदीदगी का शुक्रिया। हमारे इस प्रोग्राम को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिए हमारे चैनल को, और हमें अप्रिशिएट कीजिए इस हवाले से कि हमारी ये कोशिश है कि आपको कानून के हवाले से अवेयरनेस दी जाए, क्योंकि वकील साहिबा हमारे यहाँ बहुत
بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جنہیں بہت بیسک پوائنٹس کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا. تو یہاں پہ میرا خیال ہے ایسا نہ کیا جائے کہ جو بھی جس فیملی میں بھی نکاح ہونے والا ہو تو وہ رفلی پہلے نکاح نامے کو اس کو فل کریں, اس کے بعد پھر. اور عام طور پہ یہ تصور ہوتا ہے نکاح نامے کے حوالے سے, جو شوہر یا لڑکے والے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ تمام رائٹس لڑکی کے ہیں, وہ یہ نہ لکھوا لیں, وہ نہ لکھوا لیں, کیونکہ فیملی کورٹس بھی خواتین کو کافی رائٹس دیتی ہیں. تو اس میں یہ میں ان کو آج یہ کلیئر کر دوں کہ نکاح نامہ ایک کا نہیں, دونوں کا ہوتا ہے, اس لیے لڑکی ہی نہیں لڑکے کے تحفظ کا بھی دوسرا نام نکاح نامہ ہے. اگر لڑکا یہ چاہے کہ وہ شادی کے بعد لڑکی کو جاب نہیں کرنے دے گا, تو یہ بھی اگر یہ ساری باتیں لڑکی اور لڑکے کی ناپسند اور مرضی طے کر لی جائے تو میرے خیال میں ہمارے معاشرے میں طلاق کی شرح بہت کم ہو جائے گی. انشاءاللہ اللہ کرے ایسا ہی کچھ ہو اور ہمارے لوگ جو ہے وہ سمجھ جائیں کہ گھر ٹوٹنا جو ہے وہ کتنی بڑی بات ہوتی ہے, پہلے سے طے کر لیں, بہت اچھی بات ہے. صحیح. اور اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گی, وہ جو خواتین کو بھی طلاق دینے کا حق ہوتا ہے, تو یعنی ہر چیز فل ہونی چاہیے. اس میں یہ کہ ضروری نہیں کہ مرد ہی طلاق دے, اس میں ایک شق یہ ہے کہ عورت کو بھی طلاق دینے کا پورا حق ہے, تفویض کیا گیا عدالت میں نا, ماشاءاللہ. تو اور دوسری بات یہ نان نفقہ بھی لکھوایا جائے تو جیسے آج اس دور میں 2022 میں اگر کسی لڑکی کا نان نفقہ 10-20 ہزار لکھوایا جا رہا ہے تو آئندہ 20-25 سال میں تو اس پیسوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی, تو گریجولی اس کو انہانس کیا جائے. صحیح, یعنی کہ اس مہنگائی کے حساب سے یا ایئرلی بیسس پر جو ہے وہ اس میں انکریمنٹ لگے, پرسنٹیج کے حساب سے. صحیح صحیح. تو لڑکی کے کچھ نان نفقے کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ اس کے بارے میں وکیل صاحبہ ہمیں بتائیے. جی, جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا نا کہ اس کو گریجولی ایئرلی اس کو انہانس کیا جائے. ٹھیک ہے, یعنی کہ میرڈ لائف میں. جی ٹھیک ٹھیک. میرڈ لائف میں بھی عورت کا پورا حق ہوتا ہے نان نفقے کا. ضروری نہیں کہ ناراضگی کی ہی صورت میں اس کو یہ دیا جائے کہ بھئی وہ اتنے ہزار آپ کو دیے جائیں گے ناراضگی کی صورت میں. تو اللہ نہ کرے کہ ناراضگی ہو. راضی خوشی میں بھی عورت کا پورا حق ہوتا ہے, اسلامی طور پر بھی اور قانونی طور پر بھی, کہ مرد اس کا ایک مخصوص خرچہ دے, نان نفقہ یا مینٹیننس دے. تو ایڈوکیٹ فریدہ احمد صاحبہ لائرز آن لائن میں موجود ہیں فریڈم نیوز پر. آپ کے لیے یہ پروگرام پریزنٹ کیا جا رہا ہے, آپ کی ہوسٹ عروج ناز آپ کے ساتھ. تو وکیل صاحبہ مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ جیسے ہمارے ہاں نکاح نامے میں لکھا ہوتا ہے کہ لڑکا جو ہر کسی کے سامنے لکھا ہوتا ہے کہ جی کمارا, حالانکہ ہو سکتا ہے وہ وڈوور ہو یا پھر وہ سیپریٹڈ ہو. تو اس حوالے سے جو ویریفیکیشن اس کے بارے میں کچھ بتائیں کہ کیا کس طرح سے شادی سے پہلے لڑکی والوں کو یونین کونسل سے رابطہ کرنا چاہیے کہ آیا واقعی لڑکا کنوارا ہے, کیونکہ اکثر نکاح ناموں میں طلاق یافتہ ہو یا وڈو ہو اس میں وہ صرف کنوارا ہی مینشن کیا جاتا ہے. تو تو میرا پیغام پوری سوسائٹی کے لیے یہ ہے کہ پہلے شادی سے کچھ دن پہلے یہ تمام چیزیں لڑکی والے ویریفائی کریں, لڑکے کی جاب ویریفائی کریں. عام طور پہ لڑکی والے بیچارے اتنے اندھے ہو جاتے ہیں, بس رشتہ آیا یہ کرنا, بس مہندی مایوں ان سب کا تو سب کو پتا ہے, لسٹیں بن رہی ہیں, بارات میں کتنے لوگ آئیں گے, ڈھول کی کتنی ہونی ہے, مہندی کتنی, کس طرح. ہم لوگ کرٹسی میں بہت آ جاتے ہیں نا کہ ہم یہ سوچتے ہیں جو ہے وہ دب جاتی ہے, وہ سوچتے ہیں کہ بھائی سامنے والا مائنڈ نہ کر جائے, تو وہ چیز جو دب جاتی ہے. کیونکہ اتنی اویئرنیس سب کو ہونی چاہیے کہ لڑکے کے بارے میں جتنی معلومات ہیں وہ آیا وہ صحیح ہیں, ورنہ اسی سے پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں. جو بھی بات غلط ثابت ہوتی ہے اس سے آئندہ پہ برے اثرات پیدا ہوتے ہیں. کیونکہ دیکھیں پوری یہ جو شادی یا نکاح ہوتا ہے وہ پوری لڑکی کی ہی نہیں مرد کی بھی زندگی میں بہت اہمیت کی حامل ہے. ظاہر ہے اگر کسی کا گھر بگڑتا ہے تو اس کے ساتھ لڑکی پہ ہی نہیں برے بلکہ مرد پہ بھی بہت برے ثابت ہوتے ہیں. اس لیے بہت سوچ سمجھ کے کیئرفلی اس بات کو لینا چاہیے. تھینک یو سو مچ ایڈوکیٹ فریدہ احمد صاحبہ. اتنا پیارا آپ نے سوال کے دوران ہی جو ہے وہ ہمیں میسج دے دیا کہ میں آپ سے پوچھتی کہ آپ کوئی پیغام دیں, لیکن آپ نے بہت پیارا سا پیغام اپنی باتوں کے درمیان ہی جو ہے وہ ہمارے جو ویورز ہیں ان تک پہنچایا. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. آج اتنی ساری معلومات آپ نے اس پوائنٹ کے حوالے سے دیں جس کے بارے میں ہم سوچتے ہی نہیں تھے. تو فریڈم نیوز کا بھی یہی ہے مقصد کہ آپ کے ذہنوں میں جو ابھرتے ہوئے سوالات ہیں لائرز آن لائن میں آپ تک وہ پہنچائے جائیں تاکہ آپ کی جو الجھنیں ہیں وہ دور ہو جائیں. اسی بات کے ساتھ میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی فریدہ احمد صاحبہ. تھینکس فار کمنگ. اللہ حافظ. بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ہی عروج ناز کو بھی دیجیے فریڈم نیوز لائرز آن لائن سے اجازت. اگلے پروگرام میں پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.